वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज के प्रोग्राम में हम खसूसी तौर पे बात करेंगे कौमी सलामती यानी कि नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से जो एक तब्दील होती हुई सूरत हाल है खत्ते के अंदर अमन और हालिया दिनों में पाकिस्तान की तरफ से भारत को होने वाली जो सिग्नलिंग है। 2 रोज़ कबल वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने नेशनल सिक्योरिटी डायलॉग फोरम पर बात करते हुए मसला कश्मीर समेत दीगर जो तनाज़े हैं उनके ऊपर बातचीत के लिए भारत को पेशकश की थी और साथ ही ये भी कहा था कि 5 अगस्त 2019 के एक तरफा भारतीय इक़दाम के बाद अब 2 तरफा ताल्लुकात की बहाली के लिए पहला कदम भारत को ही उठाना पड़ेगा। गुज़िश्ता रोज़ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने भी इसी फोरम पर खिताब करते हुए खित्ते के अंदर पुरअमन हमसायगी यानी कि पीसफुल को एग्जिस्टेंस के ऊपर जोर दिया और साथ ही पाक भारत तलखी को दफन करके आगे बढ़ने की बात की। इसके साथ साथ आर्मी चीफ ने नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से भी गुफ्तगू की जिसमें उन्होंने ये कहा कि कौमी सलामती अब महज फ़ौज की ही एक मखसूस डोमेन या दायरा नहीं है बल्कि इसकी रवायती जो तशरी या तारीफ़ है तब्दील हो चुकी है। इसके अंदर अब जो इंसानी तरक्की है यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट, खित्ते के अंदर मजमूई अमन यानी कि जियो इकोनॉमिक्स और कनेक्टिविटी जैसे नए कॉन्सेप्ट्स या ख्यालात भी शामिल हो चुके हैं। पहले सिविल और अब अस्करी क़यादत की तरफ से हालिया दिनों के अंदर भारत के साथ ये पुरअमन हमसायगी और बातचीत की जो पाकिस्तानी पेशकश है ये हुकूमत की तरफ से पाकिस्तान का बैनुल अक़वामी इमेज बेहतर करने और मुआशी सूरत तब्दील करने की तरफ एक अहम शिफ्ट करार दिया जा रहा है। इसके साथ साथ अफ़गान अमन अमल भी काफ़ी जो अहमियत है उसका हामिल है जिसमें अभी तक इंट्रा अफ़गान डायलॉग के हवाले से कोई ख़ास पेशरफ नहीं हो सकी। पाकिस्तान का सिक्योरिटी पैराडाइम क्या सचमुच तब्दील हो गया है? पाकिस्तान की जो हालिया सिग्नलिंग है इससे क्या सचमुच खित्ते के अंदर और ख़ास तौर पे पाकिस्तान और भारत के दरमियान ताल्लुकात बेहतर हो सकते हैं? इन सब इश्यूज़ पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे मौजूद हैं शहजाद चौधरी साहब, ये एक सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। हमारे साथ मौजूद हैं जाहिद हुसैन साहब, ये भी एक सीनियर सहाफ़ी हैं, मुसन्निफ़ हैं, इनकी एक किताब ताज़ा तरीन जो है आ रही है। और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मलिया लोधी साहिबा, ये साबिक मुस्तकिल मंदूब बराए अक़वाम मुत्तहिदा। वेलकम टू द शो ऑल ऑफ़ यू। जी शहजाद साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। वेरी क्विकली सर ये बताइएगा कि ये जो नेशनल सिक्योरिटी के ऊपर आर्मी चीफ साहब ने बात की है और कहा है कि उसके मायने या जो पैरामीटर्स हैं वो तब्दील हो गए हैं, सर आपके ख्याल में ये आर्मी चीफ की तरफ से क्या एक बहुत सिग्निफिकेंट बात है या पहले भी ये गुफ्तगू होती रही है फौज की तरफ से पाकिस्तान में? मेरा ख्याल है आर्मी चीफ का इतने खुले अंदाज में इसका इजहार करना एक स्ट्रेटेजिक शिफ्ट है पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में। देखिए, हम जब भी अपने भारत के साथ ताल्लुकात की बात करते हैं या करते रहे हैं तो हमेशा कोई ना कोई एक क्वालिफायर बीच में ज़रूर लगाते हैं कि अगर यूँ हो, अगर ऐसा हो, या फलाना कोई रेजोल्यूशन की बात हो जाएगी, कश्मीर के मामले में कुछ मामलात की बात हो जाएगी कि यूएनएससी रेजोल्यूशंस हैं वगैरह वगैरह, इस तरह की चीज़ें। ये पहली मर्तबा है मैंने देखा है कि हमने कश्मीर की बारे में बात की और उसका बातचीत के ज़रिए हल करने की बात जब हुई तो उसके अंदर कोई जैसे कहते हैं ना कि प्री कंडीशन, चाहे वो रेट्रिक के तौर पे ही लगा दी जाए जो कि आम तौर पे हम पहले किया करते थे, वो अब उसमें मुझे इस दफ़ा नज़र नहीं आई। दूसरी बात, इससे पहले भी जनरल बाजवा ने अपनी किसी और तकरीर में किसी जगह पे कोएग्जिस्टेंस का जिक्र किया था कुछ ही अरसा पहले। तो जहाँ आप कोएग्जिस्टेंस की बात करते हैं, एक इकनॉमिक पैराडाइम शिफ्ट की बात करते हैं, ज़रूरत है कि उस रास्ते पे चला जाए, नेशनल सिक्योरिटी का जो मतलब है उसको चेंज करने की बात करते हैं, तो इसका मतलब है कि आप तैयार हैं दरवाजे खोलने के लिए ताकि आपका वहाँ से कोई गुफ्तगू का तरीका हो सके, अगर दूसरी तरफ ये चाहती है कि इस बात को आगे बढ़ाया जाए। तो मेरे हिसाब से तो एक स्ट्रेटेजिक शिफ्ट है बहुत। हाँ, इस पर आप बहस कर सकते हैं कि आया ये प्राइम मिनिस्टर साहब भी यही बात करते हैं, मेरा ख्याल हमारे नेशनल सिक्योरिटी डिवीज़न के लोग भी यही बात करते हैं, गो के उनका थोड़ा बहुत अल्फाज का चुनाव मुख्तलिफ हो सकता है, लेकिन एक आर्मी चीफ की तरफ से इतना खुल के बयान आ जाना काफ़ी हद तक जो लोग हमारे खत्ते में सिक्योरिटी के मामलात को देखते हैं, मुल्क के अंदर जो देखते हैं, उनके लिए भी कि बड़ी हद तक रीअश्योरिंग होगा कि अब सिर्फ हम पॉलिटिशियंस या एकेडमिक्स ये बात नहीं करते, बल्कि अब वो इदारा जिसको कि सिक्योरिटी का जिम्मेदार ठहराया जाता है, और ख़ास तौर पे हमारे यहाँ ये एक
ہے ایک ریپوٹیشن آرمی کی، تو اس کے اندر بھی یہ بات ہو رہی ہے۔ ڈاکٹر ملیہ، اسی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ یہ جو جس کو ایک اسٹریٹجک شفٹ کہہ رہے ہیں شہزاد چودھری صاحب، تو آپ اس کو پاکستان بھارت تعلقات سے اگر اب کے زاویے سے دیکھیں تو کتنا کوئی اب ہم کہہ سکتے ہیں کہ لچک آئی ہے یا آنی چاہیے پاکستان کی پالیسی میں جہاں تک بھارت کا تعلق ہے؟ دیکھیے، میں تو کوئی اسٹریٹجک شفٹ نہیں دیکھتی، اس لیے کہ ہمیں ڈفرینشیٹ کرنا چاہیے، امتیاز کرنا چاہیے بٹوین پوسچر اینڈ پالیسی، الفاظ، ریٹرک اور انٹرسٹ، مفاد۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان کی جو اصولی پالیسی ہے اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہے۔ اسٹریٹجک شفٹ کے لیے تو آپ کو وہاں تبدیلی نظر آنی چاہیے۔ یہ کہنا کہ جی ہم امن کے چاہتے ہیں بھارت کے ساتھ، یہ تو کوئی نئی چیز نہیں ہے، لیکن جس طرح سے انہوں نے بیان کی ہے، یس یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ٹون میں فرق آیا، لیکن ٹون اور سبسٹنس جو ہوتا ہے ان دونوں کو ہمیں سامنے رکھنا چاہیے۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ ضرور ہوا ہے کہ ٹون میں شفٹ آئی ہے، لیکن اسٹریٹجک شفٹ نہیں ہے۔ ٹون میں شفٹ آئی ہے لیکن چیلنج بھی آگے دیکھیں نا، دیکھیں اس کو کہتے ہیں نا انگریزی میں اٹ ٹیکس 2 hands to clap، یعنی کہ 2 ہاتھوں سے تالی بجتی ہے۔ تو پاکستان کا امن کے لیے یعنی کہ ڈیزائر کو اسٹیٹ کرنا، اس کا اظہار کرنا، یہ بھی تو دیکھنا ہے نا کہ دوسری طرف سے کیا ممکن ہے۔ پھر یہ کہ کشمیر پہ تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ پاکستان کسی قسم کا ڈائلاگ کے لیے تیار ہو سکتا ہے بغیر کشمیر ڈسکس کیے ہوئے۔ اور اس حوالے سے میں سمجھتی ہوں جنرل باجوہ کا میں وہ فقرہ پڑھ دیتی ہوں، یہ بہت اہم فقرہ ہے، اور اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ہماری پالیسی میں کوئی شفٹ نہیں ہے، ٹون میں شفٹ ہے۔ پالیسی کیا ہے؟ کوٹ: without resolution of the Kashmir dispute through peaceful means, the process of subcontinental rapprochement will always remain susceptible to derailment۔ ساتھ ساتھ وزیر اعظم نے اور ہمارے وزیر خارجہ نے بھی کہا ہے کہ کشمیر کو ریزالو کیے بغیر یہ گاڑی آگے نہیں چل سکتی ہے۔ تو میرا خیال ہے یہ بھی ہمیں سامنے رکھنا چاہیے۔ اب یہ ضرور ہے کہ ایک بہت ہی وائڈ رینجنگ تقریر تھی، اور میں سمجھتی ہوں کہ بڑی تھاٹفل تقریر تھی جنرل باجوہ کی۔ انہوں نے جس قسم کا کمپریہنسو سیکیورٹی کا جو کانسیپٹ ہے وہ آگے پیش کیا ہے، یہ ہمیشہ سے ایک یعنی کہ بحث تو رہی ہے یہ کہ اسٹیٹ سیکیورٹی اور ہیومن سیکیورٹی دونوں اہم ہونے چاہیے، تو انہوں نے اس کو اہمیت دی دونوں کو۔ لیکن اگین میں یہ کہوں گی کہ اصل امتحان، اصل ٹیسٹ یہ ہوتا ہے کہ الفاظ تو آپ نے بہت اچھے استعمال کیے اور کمپریہنسو سیکیورٹی کی بات کی، ہیومن سیکیورٹی کی بات کی، جو ہم سویلینز تو کب سے کر رہے ہیں، لیکن اصل ٹیسٹ یہ ہوتا ہے کہ یہ آپریشنلائز کیسے ہوتا ہے۔ صحیح۔ اس لیے کہ اگر سیکیورٹی صرف ایک ہی ادارے کے ہاتھ میں رہے اور جو عوام ہے یا باقی لوگ ہیں، سویلینز ہیں، گورنمنٹ ہے، میں سمجھتی ہوں اس میں اپوزیشن پارٹیز کا بھی رول ہوتا ہے، تو یہ سب مل کے جس کو کہتے ہیں نا ایلیمنٹس آف نیشنل پاور، اس کو استعمال کرنا تو سب کا کام ہوتا ہے۔ تو یہ تو میں بالکل ان کی اسپیچ سے میں سمجھتی ہوں کہ بڑی اچھی بات کی انہوں نے کہ کمپریہنسو سیکیورٹی کی بات کی۔ ایز آئی سیڈ اٹس ناٹ اے نیو کانسیپٹ، یہ پہلے عامی چیز نہیں ہے، انہوں نے اس پہ بات کی ہے، لیکن ہمیں دیکھنا یہ کہ اس کو آپریشنلائز کیسے کریں۔ کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ اب پاکستان کی طرف سے کوئی اس طرح کا سگنل آ رہا ہے یا اشارہ آ رہا ہے کہ اور چیزوں پہ ہم گفتگو کر سکتے ہیں، کشمیر پہ پہلے نہیں بات کریں گے؟ کیا آپ اس طرح کی تشریح کر سکتے ہیں اس کی، یا آپ بھی ان سے اگری کریں گے کہ ابھی اٹس ٹو سون ٹو سے اینی تھنگ؟ ابھی بہت جلد ہم کوئی نتیجے پہ نہیں پہنچ سکتے ہیں، لیکن اصل 2 چیزیں ہیں اس میں۔ اس سے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا ہے کہ جو ہے امن کی ہمیں خواہش ہونی چاہیے، یا جو ہے وہ کہ جو نیشنل سیکیورٹی کا کانسیپٹ جو ہے بہت پہلے سے بحث ہوتی رہی ہے کہ جو ہے وہ نہیں ہے کہ صرف آپ ملیٹریلی جو ہے مضبوط ہوں، بلکہ آپ کو دوسری چیزیں بھی بہت ضروری ہیں، جس میں ڈومیسٹک آپ کی اسٹیبلٹی بھی آتی ہے، آپ کی جو ہے فوڈ سیکیورٹی بھی آتی ہے، آپ کی اکنامک سیکیورٹی بھی آتی ہے، تمام چیزیں آتی ہیں، یہ جو پہلے سے چل رہی تھی۔
ٹھیک ہے، مطلب جناب باجوہ صاحب نے اس پہ بات کی، لیکن ایک دو چیزیں میرے خیال جو سوالیہ نشانات ہیں جس پہ ہمیں میرے خیال کرنی چاہیے کہ یہ ایک پالیسی جو تھی، یقینی بات یہ ہے کہ خواہش تو ہے، سب کو خواہش ہے کہ ہندوستان کے ساتھ اچھی دوستی کی جائے، لیکن یہ سوال پیدا ہوتا ہے کیا تبدیلی آئی ہے جو کہ ہم نے جو ہے ہمارا جو ٹون جو ہے وہ چینج ہوا ہے. یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے جو کہ ہمیں ابھی تک تھوڑا سا اس میں کنفیوژن نظر آتا ہے پالیسی سطح پہ. ایک تو یہ بات ہے کہ دیکھیں مطلب جو تقریر کیونکہ جو پرائم منسٹر صاحب کی بھی تقریر تھی، جناب باجوہ کی بھی تقریر تھی، شاہ محمود قریشی کی بھی ایک تقریر تھی. اگر آپ تھوڑا سا دیکھیں تو ہر کی تقریر میں ایک فرق بھی ہمیں محسوس ہوتا ہے. ایک ساتھ جیسے شاہ محمود قریشی کی جو تقریر تھی وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ مختلف تو نہیں تھی، لیکن اس کا جو ایک لحاظ سے کہہ دیں کہ بہت ساری چیزیں اس سے مختلف تھیں جو کہ جنرل باجوہ کی تقریر تھی. ایک تو یہ بات ہوئی. دوسری بات یہ آتی ہے کہ دیکھیں تھوڑی سی پالیسی جب بھی ہم اس قسم کی کرتے ہیں تو ایک کچھ احتیاط بھی کرنی چاہیے. احتیاط یہ ہے کہ جیسے ابھی بات آ رہی تھی کہ یہ دو ہاتھوں، یہ جب ہم اس کی بات کرتے ہیں کہ بہتر تعلقات رکھنے کی، تو یہ دو طرفہ بات ہوتی ہے، ایک طرفہ بات نہیں ہوتی ہے. ٹھیک، ہم اپنی خواہشات کا اظہار کر سکتے ہیں، لیکن اس میں تقریر سے ایک سوال پیدا یہ ہوا ہے کہ کیا ایسی تبدیلی آئی ہے جس کی وجہ سے ہمارا ٹون بھی چینج ہوا ہے. اور دیکھیں اس میں اس لحاظ سے میں کہتا ہوں کہ تھوڑا سا ڈپارچر بھی ہے. ابھی 2 سال پہلے جو ہمارا جو فروری 2019 اور 2000 جو اگست کے جو ڈیسیشن تھا اگست 5 کا ہندوستان کا انیکسیشن آف کشمیر، تو اس کے بعد جو ہے ہماری ایک پوزیشن بن کے آئی تھی. میں اس پہ نہیں جاتا ہوں کہ کیا تھے، لیکن وہی تھی کہ پوزیشن یہ تھی کہ ہم ہندوستان سے صرف اس وقت بات کریں گے جب کہ وہ اپنے ان پالیسی کا جو کچھ کیا ہے انہوں نے اس کو ریورس نہیں کرتی ہے. یہ ہماری ایک آفیشیل پوزیشن تھی. تو جب جنرل باجوہ کی تقریر یا پرائم منسٹر کی تقریر تھی تو اس میں بہت بڑے سوال ہی پیدا ہوتے ہیں کہ کیا تبدیلی آئی ہے جس کی وجہ سے ہمارا ٹون جو ہے یا اس طرح کی بات ہم کر رہے ہیں. تو میں خیال یہ کہ کیا یہ ہے کہ ہمیں بھی کوئی سگنل ملے، کیونکہ میں کچھ لوگوں سے بات کر رہا تھا تو ان کا کہنا یہ ہے کہ ایک تقریر تھی اور تقریر کے بعد بھی کوئی چیز سوال جوابات بھی تھے جس میں انہوں نے اس طرح کا اندیا دیا تھا کہ پازیٹیو سگنل ملے ہمیں. لیکن بات یہ کہ اتنی بڑی پالیسی میں جب کچھ آپ لے کے آتے ہیں تبدیلی، تو لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہم کس بنیاد پہ کر رہے ہیں. دوسری طرف ہندوستان کا بھی دیکھ لیں، ہندوستان کی طرف سے آفیشیل کوئی بھی چیز نہیں آئیں گے اس پہ. مطلب یہ ہے کہ کوئی ایسا اسٹیٹمنٹ نہیں آیا ہے جس سے ہمیں یہ اندیا ملے کہ وہاں پہ کوئی تبدیلی بھی نظر آ رہی ہے، ان کی سوچ میں کوئی تبدیلی آ رہی ہے. ہوگی شاید بیک چینل میں کوئی بات چیت ہوئی ہوگی، لیکن بات یہ کہ پالیسی جب بنتی ہے تو اس میں کچھ ڈپلومیٹک تقاضے بھی ہوتے ہیں، اس میں احتیاط بھی ہوتی ہے. یہ ساری چیزیں اگر آپ پبلک میں کرتے ہیں تو اس کے معنی یہ بھی لیے جا سکتے ہیں کہ شاید ہم اپنی پوزیشن سے ہٹ گئے. تو یہ میرا خیال یہ کہ اس پہ بالکل صحیح سر فورم پہ بات ہونی چاہیے اور واضح ایک تصور بھی بن کے آنے چاہیے کیا تبدیلی آئی ہے، کیا خطے میں تبدیلی آئی ہے، کیا ہندوستان کے موقع پہ کیا تبدیلی آئی ہے جس کو ہم یہ بات کر رہے ہیں. جی ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، ایک سے واپس آئیں گے تو اپنے مہمانوں کے ساتھ گفتگو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں شہزاد چودھری صاحب سے، زاہد حسین صاحب سے اور ڈاکٹر ملیہ لودھی صاحبہ سے، اور ہم بات کر رہے ہیں جو گزشتہ روز اور اس سے پہلے آرمی چیف اور وزیر اعظم صاحب کی جو تقریر تھی پاک بھارت تعلقات کے حوالے سے، اور آبویسلی خطے کی بھی بات کی. جی شہزاد چودھری صاحب، سر یو ور ٹیکنگ نوٹس فیوریسلی جب بات کر رہے تھے زاہد صاحب، تو بتائیے گا سر، ڈڈ یو ہیو سم کامنٹس اور شل آئی جسٹ آسک اے کوسچن؟ نو آئی لائک ٹو، میں تھوڑا سا اس کو آئی تھنک ری اسٹیٹ کرنا چاہتا ہوں کسی اور طریقے سے، اسٹریٹجک شفٹ سے ہٹ کے، کیونکہ اس میں کسی چیز میں الجھنا نہیں چاہتا. گو کہ میری نظر میں اسٹریٹجک ہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ اپنی پوزیشن کو ہلکا سا بھی تبدیل کرتے ہیں، دیکھیے یاد رکھیں 70-75 سال سے آپ دو ملک ایک جس طرح کہتے ہیں نا غراریوں میں، گرووز میں پھنس چکے ہیں. سو وین ایور یو وانٹ ٹو میک، اب جب پھنس جاتی ہے چیز تو وہاں سے ہل نہیں سکتی ہے. اس کو ہلانے کے لیے کچھ تھوڑا بہت کہیں نہ کہیں سے گروو سے ہیلپ آؤٹ کرنا پڑتا ہے.
वो दैट इज अ शिफ्ट, दैट इज अ चेंज ऑफ पोजीशन। वो जो चेंज ऑफ पोजीशन होती है, जब एक गरारी से, आप फंसी हुई गरारी से उसको, उसकी ऑब्स्ट्रक्शन को हटाते हैं, तो एक हल्की सी मूवमेंट वो गरारी मूव करना शुरू कर देती है। तो दो गरारी हैं, पाकिस्तान ने एक गरारी के अंदर हल्की सी मूवमेंट का इंदिया दिया है। मेरी नजर में इट इज स्ट्रेटेजिक इनफ फॉर समवन टू बी टू एक्सप्लॉयट, टू यूज। वरना ये दो गरारियां तो ऐसी फंसी हुई थी कि बिल्कुल बंद हो गई थी, जाम हो गई थी, चल ही नहीं रही थी। जब आप पाकिस्तान इंडिया के रिलेशनशिप को इस तरीके से देखते हैं तो आप रियलाइज करते हैं कि ये तो 70 साल से हम बंद पड़े हैं गरारियों में। इसीलिए हमारी लेगेसी पोजीशंस हैं, लेगेसी इश्यूज हैं और लेगेसी पोजीशंस हैं। और एक और हमारी मजबूरी है कि एक सरकारी बोली होती है, वो सरकारी बोली के अंदर हम एकेडमिक, जिसका बिल्कुल मैं एग्री करता हूँ जाहिद से जो उन्होंने कहा कि वी हैव टू बी वेरी केयरफुल इन द वे जब हम बात करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं पे कोई इशारा, कोई इंदिया देना पड़ता है कि भाई अगर आपके यहाँ भी इतनी जुर्रत और हिम्मत है तो आप भी आइए, और हो सकता है कि यहाँ से हम चल के थोड़ा बहुत आपस में ये मशीन दोबारा से आहिस्ता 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 सरकना शुरू कर दे। तो मेरा ख्याल है उस किस्म की जो तब्दीली थी वो जरूर थी। बट लेट्स लीव दैट फॉर अ मोमेंट, लेट्स लीव दैट फॉर अ मोमेंट। I think it is important for us to understand कि पाकिस्तान एंड इंडिया will need to think differently। और जब हम कश्मीर की भी बात करते हैं तो कश्मीर के अंदर भी, कश्मीर के मामले को भी, और वो यही तो इशारा देते हैं कि आप कश्मीर में आसानी पैदा कीजिए, कश्मीरियों के लिए आसानी पैदा कीजिए। और हम ये भी कहते हैं कि कश्मीरी भी अब एक फैक्टर है इस सारी प्रोसेस में। तो हमें नहीं पता कि ये रेजोल्यूशन जब भी होगी नहीं होगी, और जब होगी तो क्या शक्ल इख्तियार करेगी, ये करेगी भी या नहीं करेगी। लेकिन मुझे ये जो इस तरह के आहिस्ता एहसासात, सेंटिमेंट्स होते हैं, मुझे इनमें भी ऑप्टिमिज्म नजर आता है। मैं उसको फौरन जी डॉक्टर मलिया लोधी जी, जो जाहिद साहब ने जी बात की थी थोड़ी अरसा पहले, उनका कि क्या तब्दील हुआ है, उन्होंने कहा कि जो अगस्त का इवेंट था, कश्मीर का स्टेटस चेंज किया भारत ने, उसके बाद पाकिस्तान की एक स्टेटेड पोजीशन थी, अब लग रहा है कि उसमें लचक पैदा हुई है। क्या तब्दीली आई है, ये उन्होंने सवाल उठाया था। कैन आई पोज दैट क्वेश्चन टू यू? देखिए, स्टेटेड पोजीशन में तो कोई तब्दीली नहीं है। पाकिस्तान इस तरह से तो नहीं कर सकता कि यकतरफा तौर पे कि नहीं, जैसे कि कोई एक्सटर्नल दबाव है पाकिस्तान के ऊपर जी। आप कैसे, कोई मुल्क इस तरह से अपनी पोजीशन और अपने मफाद को कॉम्प्रोमाइज नहीं करता। अमूमन ये होता है कि टोन जो है उससे आप एक नया माहौल क्रिएट कर सकते हैं, और उस हद तक मैं समझती हूँ कि जो टोन की तब्दीली है उसमें अगर एक नई एनवायरनमेंट क्रिएट हो सकती है कि जिसमें मुज़ाकरात पॉसिबल होते हैं तो ये खुशाइन बात होगी। लेकिन ये भी हमें देखना है कि भारत की तरफ से उनकी क्या पोजीशन है। अभी हाल ही में उनका जो नुमाइंदा था ह्यूमन राइट्स काउंसिल में, जिनीवा में, उन्होंने वही अपना मांत्रा रिपीट किया जो हमेशा से कहते आ रहे हैं, और अगस्त 5, 2019 के बाद तो उन्होंने और ज्यादा कहना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा जी देख, कश्मीर पे तो बात हो ही नहीं सकती बिकॉज ये तो अंदरूनी मसला है। और जहां तक फिर एक और स्टेटमेंट थी उनकी, अगेन ये बार बार रिपीट हुई है पिछले चंद महीनों में, पिछले 2 साल में, और कोई नई चीज नहीं है, लेकिन फिर भी आई थिंक इसको हमें याद करना चाहिए। और उन्होंने यही कहा है कि जी हमारे पास तो कुछ है नहीं बात करने को और कश्मीर पाकिस्तान के साथ, और अगर बात करनी है तो हम वो बात करेंगे जो पाकिस्तान ने ऑक्यूपाई किया हुआ है कश्मीर को। तो देखिए, मैं सिर्फ एक चीज की जो निशानदेही करना चाहती हूँ वो ये है कि इतना, यानी कि जल्दबाजी में हमें ये नहीं कर लेना चाहिए कि इससे बहुत बड़ा थौ हो गया है। ये जरूर है कि पाकिस्तान की कोशिश है, जो मैं समझती हूँ कि होनी भी चाहिए, है कि टेंशन जो है, तनाव जो है दोनों मुल्कों के दरमियान, उनको किसी तरह से लोअर करना है, टेम्परेचर को लोअर करना है। मैं समझती हूँ ये पाकिस्तान के मुफाद में और खित्ते के मुफाद में, खास तौर पे जबकि अफगानिस्तान की भी जो सूरत हाल है वो एक खास टर्निंग पॉइंट पे है। लेकिन उससे ज्यादा तवक्को रखना जबकि दूसरी साइड तैयार ही नहीं है। देखिए, इतना मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान किसी मुज़ाकरात में दाखिल नहीं हो सकता जब तक कि कश्मीर उसका हिस्सा ना हो। हमने कभी ये नहीं कहा कि कश्मीर फर्स्ट। हमने हमेशा कहा, तारीख अगर आप देखें, मैं तो प्रैक्टिशनर रही हूँ, सफारतकारी की है मैंने, इस इशू को से भी डील किया है। हमने हमेशा ये कहा है कि कश्मीर एंड अदर इशू, और ये कभी नहीं कहा कि इसको पहले करें और फिर उसको बात करें, और इसको ये नहीं कहा। लेकिन ये जरूर कहा है
کہ کشمیر کے بغیر تو یہ معنی ہی نہیں رکھیں گے مذاکرات. کس طرح کی نارملائزیشن ہوگی جو کہ اصل جو ڈسپیوٹ ہے ہم دونوں ملکوں کے درمیان وہ بحث میں ہی نہ آئے. تو میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ اگر کوئی سگنل آیا ہے انڈیا سے تو وہ کس قسم کا سگنل ہے. دیکھیے انڈیا کے مفاد میں اس وقت یہ ہے کہ کسی طرح سے نارملائزیشن ہو آن انڈین ٹرم, اور انڈین ٹرمز کا مطلب یہ ہے کہ کس طرح سے پاکستان کو انگیج کر کے اور کشمیر کو بیری کر دیں. عوامی چیف نے کہا ہے کہ وی شوڈ بیری دا پاسٹ, بٹ آئی کین ٹیل یو ون تھنگ, پاکستان کین ناٹ بیری کشمیر. بالکل صحیح. زاہد صاحب, جو ڈاکٹر ملیح بات کر رہی ہیں کہ جو مجھے لگا کہ وہ کہنے کی یہ کوشش کر رہی ہیں یا بٹوین دا لائنز کہ یہ بس ٹیمپریچرز ہی لوور ہوں گے ایٹ دا مومنٹ, اس سے زیادہ کی ہمیں امید کرنی نہیں چاہیے. آپ سر اتفاق کریں گے اس کے ساتھ؟ میرا خیال یہ کہ بالکل بھائی صحیح ہے. دیکھیں ایک اور چیز بھی آتی, میں تھوڑا سا اس کو اور واضح کر دوں. میں جو کہہ رہا ہوں, دیکھیے یہ بہت ہی پریمیچور تقریر تھی. میں ٹو بی ویری فرینک, پریمیچور اس لیے تھی کہ جو ہے آپ ٹھیک ہے, ہماری خواہشات نیک ہونی چاہیے, ہم بھی چاہتے ہیں پیس ہونا چاہیے, اور میرا خیال ہے ہماری خواہشات جو ہے, لیکن خواہشات جو ہے ہوا میں نہیں ہوتی. یہ دونوں ملکوں کے درمیان وجوہات ہیں جس کی وجہ سے ایک تناؤ موجود ہے. تو اس میں جو ہے اگر وہی ہے کہ تناؤ جب موجود ہے تو ہم اس پہ بھی ایڈریس کر لیں کہ خاص طور پہ کہ تناؤ کی جو صورتحال ہے وہ کیسے تبدیل ہوگی. میں نہیں کہتا ہوں کہ ہر چیز جو ہم یہ شرط لگا دیں کہ بھائی کشمیر کا مسئلہ حل ہوگا تو ہم بات کریں گے, یہ کوئی بھی نہیں کہتا ہے. لیکن یہ بات ضرور کہی آتی ہے کہ جو آپ کے ایک لحاظ سے جو بنیادی مسائل ہیں جن کے تناؤ کی وجہ سے اس میں کشمیر ہے, تو اس میں جو ہے جب تک آپ اس کے متعلق کوئی واضح بات نہیں ہوتی ہے تو اس میں ہمیں اس قسم کا تاثر اگر ہم دیتے ہیں کسی وجہ سے بھی کہ جیسے بہت حالات تبدیل ہونے جا رہے ہیں. دیکھیں تقریر ہوئی جب تھی تو آپ کو بھی اندازہ ہوگا کہ ایک لحاظ سے جو کامنٹریز آنی شروع ہو گئی ہیں خاص طور پہ ہندوستان میں بھی, کہ جیسے کوئی بہت بڑا جو ہے وہ ایک چیز تبدیل آنے جا رہی ہے خطے میں. لیکن وہی سوال جو کر سکتے ہیں ہم کر سکتے ہیں کہ مطلب تبدیلی جو آ رہی ہے اس کی وجوہات کیا ہیں, کیا تبدیلی آ رہی ہے جس کی وجہ سے ہم سمجھتے ہیں کہ چیزیں جو ہے ہم آگے بڑھ سکتے ہیں. تو میرے خیال یہ چیزیں واضح نہیں ہیں, بہت ساری چیزیں کنفیوژن میں ہیں ابھی تک. کنفیوژن میں یہی ہے کہ ہندوستان کی طرف سے دیکھیں جب بھی ہمارے کوئی پہل قدمی ہوئی ہے, 2004 کا دیکھ لیں, میں اس کی تھوڑا سا اس کا موازنہ کرنا چاہتا ہوں کہ 2004 میں جب بات چیت شروع ہوئی تھی تو اس کے لیے ایک واضح ہمارے سامنے ایک کانسیپٹ تو آیا تھا. ایک لحاظ سے آپ کو یاد ہوگا کہ واجپئی صاحب یہاں آئے تھے اور جنرل مشرف کے ساتھ کی میٹنگ ہوئی تھی سارک کے تحت. تو اب جو ہے وہاں پہ ایک واضح چیز آئی تھی کہ ایک کمیونیکے بھی نکلا تھا اور جس کے بعد جو ہے چیزیں آگے بڑھی تھیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر اس کے بعد جو میرے خیال اچھے نتائج بھی نکل رہے تھے. وہ الگ بات ہے کہ ہم اس وقت تک جو چیزیں چاہتے تھے وہ اس تک نہیں ہوئی بعض حالات کی وجہ سے. لیکن ایک بات تھی کہ جو بھی اس وقت شروع ہوئی تھی بیک چینل, اس کے لیے ایک واضح چیز ایک موجود تھی. There was some public statement from both the countries, not one sided. ایک اچھی خواہشات نہیں تھی. یہاں پہ مجھے کچھ بالکل صحیح سر کہ جو ہندوستان کا کیا رویہ جو بھی ہم پڑھتے ہیں وہ صرف جو ہے وہ جو وہاں کے کمنٹیٹرز ہیں یا لکھنے والے ہیں ان کی زبانی ہمیں پتہ چلتا ہے, لیکن اس میں ابھی تک کوئی کمٹمنٹ ہندوستان کی طرف سے نہیں آئی ہے. ایک لفظ میں نے کہیں نہیں دیکھا ہے. خالی اپریشیٹ ضرور ہے کہ تقریر میں جنرل باجوہ کی تقریر میں ایک ریڈیکل شفٹ آیا, اچھی مثبت تبدیلی آئی. ٹھیک ہے, فائن, یہ ٹھیک ہے, لیکن اس کے ساتھ کبھی مجھے کوئی چیز نظر نہیں آئی ہے کہ ہندوستان اس کو ریسیپروکیٹ کرے گا یا کیسے کر سکتا ہے یا اس کے کیا خیالات ہیں. بالکل صحیح سر. شہزاد چودھری صاحب, یہ جو زاہد صاحب نے بات کی ہے یا ڈاکٹر ملیح لودھی بھی اس سے پہلے کہہ رہی تھی کہ یہ پھر یونیلیٹرل ہی شفٹ ہے اور امید ہم کر سکتے ہیں زیادہ سے زیادہ ون کانٹ بی ٹو ہوپ فل, جیسے کہ وہ دونوں کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک ہندوستان کی طرف سے کوئی اس کے اوپر رسپانس نہیں آیا. تو سر یہ جو پھر اسٹریٹجک شفٹ ہے یہ کہیں اسی تقریر کے ساتھ تو یہی ختم نہیں ہو جائے گا؟ نہیں, دیکھیے اسٹریٹجک پاسبلٹیز ہوتی ہیں, اسٹریٹجک اپرچونٹیز ہوتی ہیں, ان اپرچونٹیز کو پھر سبسٹنس میں تبدیل کیا جاتا ہے. تو جیسا میں نے پہلے مثال بھی دی, اگر غراریوں میں پھنسے رہنا ہے تو آپ پھنسے رہ سکتے ہیں اور 75 سال گزر جائیں گے ایسے ہی جیسے ابھی یہ 75 سال گزرے, اور پھر اس امید پہ کہ کشمیری شاید خود ہی اپنے آپ کو آزاد کروا لیں گے یا کوئی ایسا معجزہ ہو جائے گا کہ کشمیریوں کو ان کو ہیومن رائٹس کی بنیاد پہ کوئی آزادی مل جائے گی. وہ تو ایک اس سے ہٹ کے میرا خیال ہے یہ لیٹرل نہیں ہے.
यूनिलैटरल ऐसी चीजें हुआ नहीं करती। इसकी वजह ये है कि सर आप ये कह रहे हैं कि कुछ ना कुछ आर्मी चीफ को या हुकूमत को मालूम होगा जिसकी बेसिस पे उन्होंने ये तकरीर की। मैं जरा बात मुकम्मल कर लूं। 5 अगस्त 2019 का जो एक कदम था भारत का, उसके बारे में तो बड़ा वाज़ेह तौर पे हम सब ने और बड़ा अरसा हमारा स्टांस रहा है, और जायद ने मेंशन भी किया कि हमारा स्टांस तो ये था कि हम बात ही नहीं करेंगे जब तक वो रिवर्स नहीं होता। अच्छा, अब आप एक और उसके अंदर तब्दीली थोड़ी सी देखिए, नोट कीजिए तब्दीली। वो ये है कि हम अब हमारा स्टांस ये है कि हमने तो कभी उसको माना ही नहीं था, इसलिए वी नॉट टॉकिंग ऑफ आर्टिकल 370 और 35A और व्हाटएवर। अच्छा, बहरहाल ये एक जिसे कहते हैं कि रेटरिक के अंदर यह एक इवॉल्विंग स्टांस होता है जब भी कोई हुकूमत इस तरह का काम करती है। मेरी नज़र के अंदर ये एक जेन्युइन किस्म की कोई एक फीलिंग ज़रूर है, एक जेन्युइन एहसास ज़रूर है, उस एहसास का इजहार है। हो सकता है कहीं से कुछ ऐसी चीज़ हो कि कुछ ऐसी बात की जाए। जहाँ तक डॉक्टर साहबा का पोजीशन है, वो इनकी प्रिंसिपल्ड पोजीशन है, वो स्टांस है जो कि पॉलिटिकल पार्टीज लेती हैं। लेकिन हम एकेडमिक माहौल के अंदर जब बैठ के बात करते हैं तो वी लुक एट द पॉसिबिलिटीज एंड अपॉर्चुनिटीज कि यार इसको अगर तब्दील करना हो तो क्या तरीके हो सकते हैं तब्दील करने के। तो गालिबन मैं उस कॉन्टेक्स्ट में जनरल साहब की या जो हमारे लीडरान हैं बाकी उनकी तकरीर को देखना चाहता हूं कि एक उन्होंने पत्ता फेंका है हल्का सा छोटा सा, और देखते हैं कि भारत उसका किस तरीके से जवाब देता है। और अगर कोई इसके पीछे किसी किस्म की कोई अगर होगी तो भारत भी इसका जवाब देगा, नहीं होगी तो हम पहले से जो हैं वो तो हैं ही हैं, उसमें तो तब्दीली आ नहीं रही। सो व्हाट इज टू वरी अबाउट। एक कोशिश, अच्छी कोशिश करके देख लेते हैं, अगर हुआ तो ठीक है, नहीं तो जंगें तो बहुत हर चुकी और भी कर लेंगे। बिल्कुल सही सर। नाज़रीन यहाँ पे लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे मेहमानों के साथ गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू करें शहजाद चौधरी साहब से, जाहिद हुसैन साहब से, डॉक्टर मलिया लोधी साहब से, और हम बात कर रहे हैं इस वक्त पाक भारत ताल्लुकात की और जनरली जो खत्ते की सूरत हाल है। जी डॉक्टर मलिया, बहुत ये भी जिक्र हो रहा है कि ये पिछले दिनों के अंदर जो हमने तकरीरें सुनी, हम डिस्कस करें, इनका ताल्लुक शायद एक खत्ते की या जो एक बैनुल अक़वामी सूरत हाल है उससे भी है। बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन आ गई है, बहुत तेज़ी से अफगान अमन अमल पे भी काम हो रहा है। क्या इन चीज़ों का या इन फैक्टर्स का भी असर हो सकता है जिसकी वजह से हम तब्दीली देख रहे हैं या उम्मीद कर रहे हैं तब्दीली की पाक भारत ताल्लुकात में? देखिए, अव्वल तो ये कि मैं रिपीट करूंगी कि ये तब्दीली जो है ये टोन की तब्दीली है, सब्सटेंस की नहीं है। पाकिस्तान या किसी और मुल्क के मुफाद ऐसे नहीं तब्दील हो जाते हैं ओवरनाइट, बगैर दूसरे मुल्क कोई इशारा करने या कोई मुज़ाकरात में दाखिल होने से। लेकिन ये जरूर है कि जो इस वक्त खित्ते का और बैनुल अक़वामी सतह पे जो माहौल है वो बहुत तेजी से तब्दील हो रहा है। दो फैक्टर्स मेरा ख्याल है हो सकता है कि वो असरअंदाज हुए हो। एक तो जाहिर है जिसका आपने भी तज़किरा किया, बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन का आना। इस वक्त जाहिर है वो मुख्तलिफ पॉलिसीज को नए सिरे से तश्कील कर रहे हैं या रिव्यू कर रहे हैं। तो उसमें सिर्फ पाकिस्तान नहीं, मुख्तलिफ ममालिक जो है वो अपने आप को एक तरह से रिपोजिशन कर रहे हैं ताकि अपने ताल्लुकात को रीसेट करें और रिन्यू करें अमेरिका के साथ। तो ये एक फैक्टर हो सकता है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि इसका इतना बड़ा दखल होगा। दूसरा फैक्टर जो खित्ते में है वो ये चीन और भारत के दरमियान जो जिस किस्म का तनाव था, कशीदगी थी, उसमें कमी आई है। जाहिर है जो स्टैंड ऑफ इनके दरमियान मिलिट्री का था उसमें दे स्टेप बैक और एक दूसरे से बातचीत कर रहे हैं। तो ये दो फैक्टर्स अहम है। इसके अलावा मैं समझती हूँ कि ये भी हमें सामने रखना है कि आज हिंदुस्तान में यूएस डिफेंस सेक्रेटरी पहुंच रहे हैं 3 दिन के दौरे पे। तो मैं समझती हूँ कि इंडिया पाकिस्तान रिलेशंस पे जो इंटरनेशनल फैक्टर्स असरअंदाज हो सकते हैं उसमें अमेरिका की पॉलिसी कि आया वो एक बैलेंस पॉलिसी होगी या एक पॉलिसी होगी चाइना की, बिकॉज उसके भी हमें आसार नजर आ रहे हैं। मिसाल के तौर पे जो हाल में बिल्कुल ठीक डॉक्टर मलिया, सॉरी वी रनिंग आउट ऑफ टाइम जी, तो हमें ये फैक्टर्स अपने सामने रखने चाहिए। बिल्कुल ठीक जी। जाहिद साहब, योर कमेंट्स ऑन द इंटरनेशनल कॉन्टेक्स्ट के जो है रीजनल जो जियोपॉलिटिक्स है उसमें तब्दीली आ रही है। बहुत सारे फैक्टर्स नजर आ रहे हैं। चाइना और अमेरिका के दरमियान तनाव, भारत और चाइना के दरमियान जो था वो
وہ جو ہے ایک حد تک سچویشن ڈیفیوز ہوئی ہے، لیکن ایک جو بنیادی اختلافات ہیں وہ اپنی جگہ پہ موجود ہیں. پھر اس کے بعد آپ ایشیا میں جو ان کی پالیسی ہے ایشیا پیوٹ کی، وہ تیزی کے اس کو اور زیادہ تقویت ملی ہے بائیڈن کے آنے کے بعد. اور میں سمجھتا ہوں یہ تمام چیزیں جو ہیں اشارہ کرتی ہیں کہ چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں. تو یہ بات صحیح ہے کہ جیو پالیٹکس سے تبدیل آ رہی ہے، لیکن اس میں وہی آتی ہے کہ ٹھیک ہے ریکگنائز ہونا چاہیے تمام تبدیلیاں، اور ملکوں کی پالیسی جو ہے وہ کوئی اسٹیٹک نہیں ہوتی ہیں، وہ تبدیلیوں کے ساتھ ایک ریاستی ڈائریکشن بھی تبدیل کرتی ہیں. لیکن وہی میں اس پہ تھوڑا سا آتا ہوں کہ یہ سارا جو افغانستان کی بھی سچویشن ہے بن کے آتی ہے، لیکن وہی بات آتی ہے کہ جب دو ملکوں کے درمیان ہم بات کرتے ہیں جب مذاکرات کی، تو اس میں ہمیں ضرور پتا ہونا چاہیے کہ کیا وہ خطے کی تبدیلی جو ہے ہمارے ان ممالک کے درمیان رشتوں اس کو بھی جو تقویت پہنچائیں گی یا امن آگے بڑھ سکتا ہے. تو میں یہ کہتا ہوں میرا صرف یہی چیز آتی ہے. صحیح سر، جیسے آپ نے بات کی تھی کہ بیک چینل ہوتا ہے، لیکن بیک چینل کے اثرات ہم سامنے اوپر بھی. جی شہزاد چودھری صاحب سر، یور لاسٹ کامنٹس. ہاں، میرا خیال ہے کہ خطے کے اندر جب بھی پالیسی شفٹ آئے گا، خاص طور پہ ایک ایسے ملک کا جو کہ بہت حاوی ہے دنیا کے معاملات کے اندر اور اپنا اثر و رسوخ چھوڑتا ہے جہاں پہ وہ ہوتا ہے یا جہاں سے وہ جاتا ہے، تو میرا خیال ہے کہ یہ بالکل ایک نیچرل چیز ہے کہ اس کا اثر ہم پہ اور یا اس خطے کے ملکوں پہ بھی آئے گا. اب وہ کس طریقے سے چاہ رہے ہیں، کس طریقے سے چاہتے ہیں، کس طریقے سے ان کی اپنی اسٹریٹجی کے اندر آسانی آتی ہے، وہ ان کے اپنے آبجیکٹیوز کیسے حاصل ہوتے ہیں، یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ اس کے اندر کئی دفعہ ہم جیسے ممالک جو کہ اس سے اثر انداز ہوتے ہیں، کبھی کچھ تھوڑا فائدہ ہو جاتا ہے، کبھی نقصان ہو جاتا ہے. لارڈ آسٹن کے آنے سے وہاں پہ اب پاکستان کے لیے مشکلات بڑھیں گی یا بھارت کے لیے کچھ تھوڑی سی زیادہ سیکیورٹی ہو جائے گی اور وہ کچھ تھوڑا زیادہ سیکیور ہو جائے گا، وہ اتنا بیلیجرنٹ شاید نہ رہے. لیکن یہ چیزیں دیکھنے والی ہوتی ہیں، ہم اب صرف ریڈ کر سکتے ہیں، ہم اپنا سوچ بتا سکتے ہیں. حتمی بات تو جب واقعات ہو جاتے ہیں، آگے جا کے جب تاریخ بنے گی واقعات کے بعد، تو پھر پتہ چلے گا. ہم تو آج ان چیزوں کی بات کر رہے ہیں جو پاسبلٹیز ہیں، ان کے اندر یہ سب کچھ ممکن ہے. بہت بہت شکریہ ہمارے 3 مہمان، انہوں نے ہم سے گفتگو کی. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ناؤ وی ول بی بیک آن منڈے.